अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हमी डॉक्टर मोहम्मद कासिम तैमूरी क्लिनिक हरीपुर पाकिस्तान से आपसे मुखातिब। मैं DHMS BHMS होम्योपैथिक फिजिशियन हूं। तैमूरी होम्योपैथिक क्लिनिक हरीपुर पाकिस्तान में मैं प्रैक्टिस करता हूं और हम ऑनलाइन कंसल्टेशन सर्विसेज पूरी दुनिया में तैमूरी क्लिनिक से प्रोवाइड करते हैं। इसके साथ साथ पाकिस्तान के बेस्ट डिजिटल हेल्थ केयर प्लेटफॉर्म्स लाइक मरहम, ओलाडॉग, शिफाम, आपका मुहालिज पे भी मैं अपनी ऑनलाइन कंसल्टेशन सर्विसेज प्रोवाइड करता हूँ। आज जिस बीमारी के बारे में हम बात करेंगे उसका नाम है रिंगवर्म फंगल इन्फेक्शन। हो सकता है आप इसके शिकार भी हो सकता है आपने इसके बारे में पढ़ रखा हो सकता है आप नॉलेज हो उसके बारे में, मालूम अपनी इल्म में, अपने तजर्बे में इजाफा करना चाहते हो। तो आज मैं आपके साथ अपने जो है इल्म जो महदूद है और उसी तजर्बा जो कम अज़ कम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से 24 साल पे मुश्तमिल है आपके साथ शेयर करूँगा। देखिए, रिंगवर्म इन्फेक्शन जो है लोग अक्सर समझते हैं कि कोई ये किसी कीड़े की वजह से होती है। रिंगवर्म इट्स अ फंगल इन्फेक्शन और उस फंगस का नाम डर्मेटोफाइट है। इंग्लिश में इसको टेमिया भी कहा जाता है और इसकी लोकेशन के लिहाज से इसके मुख्तलिफ नाम भी है। और आप देखते होंगे कि किसी को सर के ऊपर फंगल इन्फेक्शन है, किसी को गाल के ऊपर आप देखेंगे सिल्वर कलर का, रेड कलर का फंगल इन्फेक्शन है, किसी को बियर्ड के अंदर आप देखेंगे दायरा सा लगा हुआ होता है और उसके वहाँ से बाल उखड़े हुए होते हैं, आप उसको इन्फेक्शन देखते हैं। किसी को अपने स्किन के ऊपर, पेट के ऊपर और ज़ेर नाफ के एरियाज़ में, पाँव के ऊपर आपने ये फंगल इन्फेक्शन देखी होगी। ये देखने में रेड भी हो सकती है और ये ब्राउन कलर की भी हो सकती है, ये सिल्वर कलर की भी हो सकती है। तो इसकी डिफरेंट टाइप्स हैं और डिफरेंट इसकी अलामात होती हैं और उसकी जो विजिबिलिटी मैंने जैसे आपको कहा, किसी में सुर्ख है, रेडिश है, किसी में सिल्वर है, किसी में डार्क कलर की है, डार्क रेडिश है। तो ये गोल सा दायरा बनता है जिसकी वजह से इसको रिंग कहते हैं और रिंग वर्म इसका नाम पड़ गया। इट्स अ फंगल इन्फेक्शन। तो इसके लिए एलोपैथी में एंटी फंगल रेमेडीज दी जाती है और होम्योपैथी में हम इसको सोरिक मियाज़ में कंसिडर करते हैं और एंटी सोरिक मेडिसिन देते हैं या एंटीसाइकोटिक मेडिसिन देते हैं। ठीक है, एंटी सोरिक या एंटीसाइकोटिक मेडिसिन को दी जाती है। तो इसकी अलामात जो होती हैं, पहली खारिश, मरीज को खारिश होती है फंगस वाली जगह पे, बेचैनी होती है, डिस्कम्फर्ट फील करता है, ठीक है जी, और बर्निंग सेंसेशन होती है। तो ये इसकी जो है 3 बड़ी ख़ास सिम्टम है: रेस्टलेसनेस, डिस्कम्फर्ट, बर्निंग, एचिंग। ठीक है, अब ये जो अलामात हैं ये आपने देखा होगा सल्फर्स में भी आप पढ़ते हैं, सुरैनियम में भी आप पढ़ते हैं, मर्क्साल में भी आप पढ़ते हैं, सीपिया भी आप पढ़ते हैं, ग्रेफाइटिस में भी आप पढ़ते हैं, बेसिलिनियम में भी आप पढ़ते हैं, ठीक है, पेट्रोलियम में भी आप पढ़ते हैं, डिफरेंट किस्म की मेडिसिन में पढ़ते हैं। अब इन मेडिसिन को हम फ़र्क कैसे करेंगे? ठीक है, तो ये जो मेडिसिन है जो आप जब आप गूगल करते हैं, जब आप यूट्यूब पे जाते हैं, जब आप रेपेटरी में जाते हैं, जब आप किसी होम्योपैथ डॉक्टर से लेके आते हैं मेडिसिन, तो यही मेडिसिन होती हैं। लेकिन हर मरीज के लिए एक ही मेडिसिन नहीं है। आपने कहीं पढ़ा बेसिलिनियम, तो हर बंदा बेसिलिनियम खाना शुरू हो जाए? नहीं, हर बंदा मर्क्साल खाना शुरू हो जाए, हर बंदा सल्फर लेना शुरू हो जाए, हर बंदा सीपिया लेना शुरू हो जाए, ऐसा नहीं है। होम्योपैथिक ट्रीटमेंट इंडिविजुअलाइज ट्रीटमेंट है, कस्टमाइज और स्पेशलाइज ट्रीटमेंट होती है कि हर मरीज़ की अलामात, उसकी कैफियत, उसकी स्टेज, उसके एहसासात, उसके जज्बात, उसकी कमी बेशी कि कब किस वक्त उसकी अलामात में कमी हो रही है, कब उसमें ज़्यादती हो रही है, ये बड़ी ख़ास बात होती है जिसको मुआलिज जो है उसका मुशाहिदा करता है कि ये फंगस है तो किस टाइप की है, किस लोकेशन के ऊपर है, किस तरह नज़र आ रही है, मरीज़ उसको फील कैसे कर रहा है, मरीज़ के अंदर जो है अलामात, उसकी जो मरीज़ किस चीज़ के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहा है, बर्निंग के ऊपर है, बेचैनी के ऊपर वो फोकस कर रहा है, या वो जो है
ایچنگ کے اوپر زیادہ فوکس کر رہا ہے، یا وہ کہتا ہے رات کے وقت اس کی جو ہے تکلیف بڑھ جاتی ہے، دن کے وقت بڑھ جاتی ہے. یعنی مریض اس کو کیسے ایکسپلین کرتا ہے، اس کو جو ہے ہومیوپیتھ ڈاکٹر جو ہے اس کو مشاہدہ کرتا ہے، سنتا ہے اور دیکھتا ہے. پھر اس کے بعد جو ہے اس کے لیے وہ میڈیسن تجویز کرتا ہے جو مریض کی مائنڈ سمٹم، فزیکل سمٹمس، ٹھیک ہے، اس کی ایگریویشن، کمی بیشی کے اوپر اس کے بالمثل ہوتی ہے. اسی کو ہومیوپیتھی کہتے ہیں. تو یہ آپ خود سے نہیں کر سکتے ہیں. ہومیوپیتھ ڈاکٹر جو ہے وہ آپ کی علامات، آپ کی معلومات، احساسات، جذبات، آپ کی پروفیشنل ہسٹری، آپ کی پاس میڈیکل ہسٹری، ٹھیک ہے، آپ کا ایریا، آپ کی نیچر آف جاب، یہ ساری معلومات آپ سے لیتا ہے. اس کے بعد جو آپ کے لیے میڈیسن وہ آپ کا ڈاکٹر تجویز کرے گا، وہ آپ کی میڈیسنز ہوگی جس کو ہم انڈیویجولائز ٹریٹمنٹ کہتے ہیں، یعنی انفرادی علاج، انفرادی میڈیسن. وہ میڈیسن جو آپ کی علامات، آپ کی کیفیات، آپ کے احساسات، آپ کے جذبات، آپ کی پروفیشنل ہسٹری، آپ کی پاس میڈیکل ہسٹری، آپ کی فیملی میڈیکل ہسٹری کے عین مطابق ہے. اب یہ کتنی ساری چیزیں ہیں، ان کا مشاہدہ ایک ڈاکٹر کرتا ہے اور وہی اس لائق ہوتا ہے کہ وہ آپ کو میڈیسن تجویز کرے. یہ ڈاکٹر گوگل، ڈاکٹر یوٹیوب کوئی آرٹیکل نہیں کر سکتا. اس لیے اپنے معالج پہ ٹرسٹ کریں اور اس کے مطابق جو ہے آپ اپنی میڈیسن جو ہے لے کے استعمال کریں اور ٹائملی فالو اپ کریں. فالو اپ بھی بڑا ضروری ہوتا ہے کیونکہ اسکن ایشوز جو ہوتے ہیں، کرونک اسکن ایشوز جو ہوتے ہیں، وہ ایک دم سے ٹھیک نہیں ہوتے ہیں. جب آپ معالج سے کنسلٹ کرتے ہیں تو معالج آپ کی علامات، کیفیات، احساسات، جذبات کے ساتھ ساتھ آپ کی وجوہات بھی دیکھتا ہے کہ آپ کو یہ لگی کیسے ہے، کہاں سے لگی ہے. اس کے لیے وہ کھوجی کی طرح آپ سے معلومات لیتا ہے کہ آپ کا پروفیشن کیا ہے، آپ کہاں جاب کرتے ہیں، کدھر ہوتے ہیں، نیچر آف جاب کیا ہے، ٹھیک ہے، گھر میں آپ کے کوئی پیٹ تو نہیں ہے، کوئی پالتو کتے بلیاں تو نہیں ہے، ٹھیک ہے، آپ کا گھر کیسا ہے، انوائرمنٹ کیسا ہے، کس ایریے سے تعلق رکھتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ ساری چیزیں آپ کی جو ہے کازنگ فیکٹرز کو ایکسپلین ڈیفائن کرنے میں بڑی ہیلپ فل ہوتے ہیں. تو اللہ کے فضل و کرم سے ہومیوپیتھی میں اس کی بڑی اچھی ٹریٹمنٹ موجود ہے. اسکن ایشوز جتنے بھی ہیں اللہ کے فضل سے، سورائسس ہو، ویٹیلائگو ہو، ایکزیما ہو، یہ فنگل انفیکشن ہو کسی بھی قسم کی، تو ماشاء اللہ سے بڑی اچھی میڈیسنز ہیں. لیکن اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ آپ اپنے معالج کے ساتھ ان ٹچ رہیں اور ٹائملی فالو اپ کریں. 15 دن بعد، 1 مہینے بعد، 1.5 مہینے بعد، 2 مہینے بعد آپ کی علامات، کیفیات اور اسٹیج کی اوپر ہے. آپ کا ڈاکٹر جو آپ کو ریکمینڈ کرتا ہے کہ آپ نے میرے پاس 15 دن بعد آنا ہے، 1 مہینے بعد آنا ہے، 1.5 مہینے بعد آنا ہے، آپ نے ٹائملی وزٹ کرنا ہے تاکہ یہ آپ کا مرض، آپ کی یہ کیفیات ہے، آپ کی یہ جو بیماری ہے، یہ پرماننٹ کیور ہو، آپ کو کامل شفا ملے. اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کے اوپر کو آئنٹمنٹ، مرہم لگانے سے مسئلہ حل ہو جائے گا. نہیں، آپ کو اندر کھانے کی میڈیسن کھانی پڑیں گی. باہر جو آپ کو میڈیسن دی جاتی ہیں وہ آپ کی مینجمنٹ کے اوپر ہے. آپ کو ہو سکتا ہے کہ آپ کو ڈاکٹر جو ہے آپ کو جو ہے سیب کا سرکہ، ٹھیک ہے، اس میں اینٹی بیکٹیریل جو ہے پراپرٹیز ہوتی ہیں، تو وہ جہاں پہ آپ کا رنگ ورم انفیکشن ہے، آپ سیب کا سرکہ ہے وہ آپ جو ہے کسی کپڑے میں اس کے ایک گولا بنائیں اور اس جگہ پہ آپ لگا سکتے ہیں. اسی طریقے سے ہومیوپیتھک میڈیسن تھوجا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ جو ہے ان افیکٹڈ ایریاز میں لگا سکتے ہیں. اس کے بعد ڈفرینٹ قسم کی آئنٹمنٹس ہیں. یہ سب مینجمنٹ ہے. اس سے آپ کو تکلیف کی جو شدت ہے وہ کم ہوتی ہے. لیکن بیماری کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے آپ کو اورلی میڈیسن لینی پڑتی ہیں تاکہ اندر سے جو آپ کا باڈی کے اندر بگاڑ ہے، ڈس آرڈر ہے، وہ ختم ہو، آپ کی قوت مدافعت بڑھے، آپ کا امیون سسٹم سٹرانگ ہو اور پھر آپ کی یہ فنگل انفیکشن جو ہے وہ کیور ہو. امید کرتا ہوں کہ آپ کو میرا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا. اگر آپ فنگل انفیکشن کا شکار ہے یا کسی قسم کی بھی اسکن انفیکشنز کا شکار ہے، کسی قسم کے بھی ڈس آرڈر کا شکار ہے، اگر آپ ہم سے آن لائن کنسلٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں. اس کے علاوہ مرہم کے اوپر میری پروفائل موجود ہے، اور ڈاک کے اوپر موجود ہے، معالج کے اوپر موجود ہے، شفام کے اوپر میری موجود ہے، اور ڈائریکٹ آپ تیموری کلینک ہمارے پیج پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک آپ سب کو، ہم سب کو صحت مند اور توانا رکھے. اللہ پاک ہم سب کو ہر قسم کی نظر بد سے، ہر قسم کی شر سے، ہر قسم کی آفت و مصیبت سے محفوظ رکھے. دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک تمام بیماروں کو شفا یاب کرے. اللہ پاک تمام بے اولادوں کو اولاد جیسی نعمت سے سرفراز کرے. وشنگ یو آل گڈ ہیلتھ. ہیو اے نائس ڈے. تھینک یو. اللہ حافظ.